नाज़रीन आपको खुश आमदीद कहेंगे कैपिटल वन टीवी से। मैं हूं आलिया कैसर और बात करेंगे हम आज़ाद जम्मू कश्मीर में इस वक्त जो सियासी हलचल है उसके हवाले से। वैसे तो अमूमी तौर पर अगर बात की जाए तो पिछले कुछ अरसे के दौरान कई ऐसे इक़दाम हुए हैं जिसमें सियासी हलचल के कई अदवार जो हैं वो आज़ाद जम्मू कश्मीर को देखने पड़े हैं, जिसमें जहां खुद मौजूदा सिटिंग गवर्नमेंट है उनके बारे में कई किस्म की कयासराइयाँ की गई, उनके दरमियान इख्तलाफात, दूरियों और फिर बढ़ती गुर्बतों के हवाले से बात की गई। फिर ये भी कहा गया कि कई तरह के ब्लॉक्स जो है उनके दरमियान बन चुके हैं। आहिस्ता आहिस्ता इसी तरीके की कई दीगर खबरें भी गर्दिश करती रहीं। इस वक्त की अगर हम बात करते चले तो जाहिर है कि पूरे पाकिस्तान में इस वक्त बल्दियाती इलेक्शन जो है वो एक बड़ा हॉट टॉपिक बना हुआ है और इसी तरीके से आज़ाद जम्मू कश्मीर में भी बल्दियाती इंतखाबात सबसे अहम चीज़ जो है वो तस्वर किए जा रहे हैं। एक तरफ तो सबसे बड़ी चीज़ जो है वो मौजूदा वक्त के हवाले से अगर बात की जाए तो वज़ीर आज़म इमरान खान जो बल्दियाती इंतखाबात करवाना उनकी मंशूर का एक हिस्सा रहा था इंतखाबात के दौरान, जिसमें उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान में भी वो गवर्नमेंट बनाने में कामयाब हुए, आज़ाद जम्मू कश्मीर में भी गवर्नमेंट बनाने में कामयाब हुए। इसी तरीके से अगर हम बात करते चलें ऑब्वियसली पाकिस्तान के अंदर भी तो विफाक में भी मौजूदा हुकूमत जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ही है। आज़ाद जम्मू कश्मीर के हवाले से ज़ाहिर है कि इलेक्शन कमीशन का एक बहुत बड़ा अहम किरदार है और इलेक्शन कमीशन जो है उन्होंने 5 जनवरी तक नई जो हल्का बंदियां हैं उनका ऐलान कर दिया है और 22 फरवरी तक जो है ये कहा जा रहा है कि जो वोट का इंदराज है वो होगा। अब इसमें कुछ चीज़ें जो हैं वो भी आपको बताते चलें कि जो जैसे हमने आपको पहले ही बताया था कि जो वज़ीर आज़म है सरदार अब्दुल क़य्यूम खान नियाज़ी साहब, उन्होंने भी इस बात का ऐलान किया था। फिर इलेक्शन कमीशन की जानिब से भी आया, कोर्ट के मामला भी तय पाए। बड़ी मुसम्मम इरादे के साथ जो मौजूदा हुकूमत है वो आगे में बढ़ती हुई दिखाई दे रही है कि वो हर हाल में बल्दियाती इंतखाबात टाइमली करवाना चाह रहे हैं। अगस्त से पहले कहा यह जा रहा है कि ये इंतखाबात करवा दिए जाएंगे। फिर उसके साथ साथ इंतखाबात को अगला मरहला ये है कि शफाफ और गैर जानिबदार बनाने के लिए हर मुमकिन कदम उठाया जाएगा। इस हवाले से सरदार अब्दुल क़य्यूम खान नियाज़ी ने भी एक बड़ी अहम बात की और उन्होंने कहा कि जी शफाफ बल्दियाती इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन को जो भी सहूलियात या वसाइल दरकार होंगे वो तमाम मुहैया किए जाएंगे। इसके साथ साथ खुद इलेक्शन कमीशन भी जो है वो शफाफ इंतखाबात करवाना चाह रहा है पूरे मुल्क के अंदर। अगर हम बात करते चले यूँ तो KP का जो दूसरा दौर है इंतखाबात का उसमें थोड़ा डिले दिखाई दे रहा है बल्दियाती इंतखाबात का, लेकिन आने वाले रिजल्ट्स ने दर हकीकत मौजूदा हुकूमत पर एक बहुत बड़ा एतमाद जो है वो कायम भी किया है। यानी एक तरफ तो यकीनन मसाइल हर हुकूमत को दरपेश रहते हैं, मौजूदा हुकूमत के चैलेंजेस कुछ और तरह के रहे अपनी जगह पर बरकरार, लेकिन रिजल्ट्स के नतीजे में जहां वज़ीर आज़म इमरान खान को ज़ाहिर है कि अपने लोगों की तरफ एक निगाह करने की ज़रूरत पेश आई, वहीं पर अपोजिशन का एतमाद और ज़्यादा बढ़ता हुआ दिखाई दिया। और अभी कहा जा रहा है कि बल्दियाती इंतखाब के लिए पहले से ज़्यादा मुनज़्ज़म होके मुतहरिक होके अपोजिशन जो है वो काम करने जा रही है। यही वजह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो वैसे बात करते चले आज़ाद जम्मू कश्मीर में बहुत ज़माने से एक मखसूस किस्म का राग अलाप रही है और उनका कहना यह है कि अगला दौर जो है आज़ाद जम्मू कश्मीर में उनका होगा, उनकी हुकूमत होगी। दूसरी तरफ जब थोड़ी थोड़ी खबरें गर्दिश करती हैं कि बैरिस्टर सुल्तान महमूद, सरदार अब्दुल क़य्यूम खान नियाज़ी, सीनियर वज़ीर सरदार तनवीर इलियास और फिर जो दीगर अहम वज़रा हैं, हम ख्याल ग्रुप जो है उनके हवाले से कि दूरियां बढ़ रही हैं, इख्तलाफात हैं, फिर ये कहा जाता है कि इख्तलाफात को दूर करने की कोशिश की जा रही है। फिर कई तरह की बयानात बाजी के साथ साथ इख्तियारात और पावर का जो एक वावेला वहाँ पर मचा रहा कि जी ये कदम फ़लाँ में जो ओहदा है उसके इख्तियारात में एक बहुत बड़ी रुकावट हो सकता है। तो इस तरह की तमाम तर चामगोइयाँ जो हैं उन्होंने भी एक खासा जो अपोजिशन है उसको स्पेस दी कि वो अपने आप को मजीद मजबूत और मुतहरिक कर सकें। बहरहाल जी इस हवाले से अगर हम बात करते चलें तो इस वक्त जो है वो फाइनली इस बात का ऐलान हो चुका है कि जो इलेक्शन है वो अगस्त से पहले करवाए जाएंगे और फिर 5 जनवरी तक नई हल्का बंदियों का भी ऐलान कर दिया गया है इलेक्शन कमीशन की जानिब से। चीफ इलेक्शन कमिश्नर का कहना यह है कि ज़िमन में हर अहम के जो इक़दाम हैं वो उठाए जाएंगे। 6 से 9 जनवरी जो है वो इब्तदाई हल्का बंदियों की फहरिस्त होगी तैयार और फिर उसके बाद हल्का बंदियों पर एतराज़ जो है वो अगेन 7 से 14 जनवरी तक तकरीबन जमा करवाए जा सकते हैं। 8 से फिर 20 जनवरी तक इनकी समाअत की जाएगी। 21 से 24 जनवरी तक हल्का बंदी कमेटी की जानिब से हतमी हल्का बंदी फहरिस्त इलेक्शन कमीशन को अरसाल करना होंगी और फिर तमाम जो अजला के डिप्टी कमिश्नर हैं उनकी सरबराही में हल्का बंदी कमेटी जो है वो कायम कर दी जाएगी। ये हो गया इलेक्शन के मामलात के हवाले से। अब जाहिर अब वहाँ पर जो मुख्तलिफ सियासी
رہنما ہیں، مختلف جماعتیں ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ لوگ جو کہ عوامی نمائندے مانے بھی جاتے ہیں، کام بھی کیا ہے. اقتدار کی صحیح منتقلی ظاہر ہے ان تک پہنچے گی تو عوام کا مسئلہ جو ہے وہ حل ہو سکے گا. تو اس پورے معاملے کو بڑا خوشائند قرار بھی دیا جا رہا ہے. لیکن دوسری طرف اگر ہم گلوبل الیکشن آبزرورز نیٹ ورک کی بات کرتے چلیں تو ان کا ماننا یہ ہے کہ بہت سی ایسی چیزیں ہیں جن کی جانب توجہ اس وقت میں اگر نہ کی گئی تو بلدیاتی انتخابات کے نتائج سٹنگ گورنمنٹ کے لیے الگ بھی ہو سکتے ہیں. تو ان کو کچھ جو اپنی غلطیاں ہیں، کوتاہیاں ہیں، جہاں نظر انداز کی گئی چیزیں ہیں، ان کی طرف توجہ کرنی ہوگی. یہ تو ایک ان کا جو ہے وہ ابھی ظاہر ہے کہ وہ آبزرو کر رہے ہیں چیزوں کو، اور کچھ معلومات اور کچھ رپورٹس ان کی جانب سے ہم تک آ رہی ہیں جو ہم آپ تک لاتے رہیں گے اپنے اس پروگرام کے ذریعے سے. دوسری طرف ہم سردار تنویر الیاس کی بھی بات کر لیتے ہیں جنہوں نے آئی ٹی پارکس کی بات کی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آزاد جموں کشمیر میں جو اس وقت صورتحال ہے اس کے اوپر بھی ہم بات کر لیتے ہیں. ظاہر ہے کہ پورے ملک میں یہ جو وقت ہوتا ہے، خاص طور پہ جب ہم اینڈ کی بات کرتے ہیں، دسمبر، جنوری اور پھر فیبرری، تو بہت زیادہ کچھ ناردرن ایریاز بھی ہمارے، پھر کشمیر کے کچھ علاقے، اسی طریقے سے دیگر کچھ علاقوں کی بات کرتے چلیں تو برف باری کی لپیٹ میں رہتے ہیں. آنا جانا وہاں پر صحتی سرگرمیوں کے لیے اتنا زیادہ سیف محسوس نہیں کیا جاتا. اب راستوں کے بندش کی کئی بار خبریں جو ہیں وہ گردش کر رہی ہوتی ہیں. تو ایک طرف تو جہاں پر انتخابات جو ہیں وہ اپنے وقت پر کروانے کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے، اور جیسے ہم نے کہا کہ بیرسٹر سلطان محمود جو ہیں وہ بھی خاصے ہمیں ایکٹیو دکھائی دے رہے ہیں، تو وزیر اعظم عبدالقیوم نیازی بھی بڑے ایکٹیو دکھائی دے رہے ہیں. خاص طور پہ وزیر اعظم عبدالقیوم نیازی کا کہنا یہ ہے کہ 31 سال بعد بلدیاتی انتخابات کا انعقاد ہی اس جمود کو توڑنے میں کامیاب ہو جائے گا کہ جس کو ماضی کی حکومتوں نے صرف اقتدار کی ہوس کے لیے اپنے ہاتھ میں رکھا تھا، اور ظاہر ہے وہ یہ اقتدار عام بندے تک یا عام نمائندے تک منتقل کرنے میں ناکام رہے تھے، جو پاکستان تحریک انصاف کو کریڈٹ جاتا ہے انڈاؤٹلی کہ وہ یہ اقدامات لے رہے ہیں. اور پورے جو پاکستان ہے اس میں بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے بڑی اہم فضا جو ہے وہ قائم کی گئی ہے. جہاں اہم فضا بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے قائم کی گئی ہے، وہاں ہی ہم بات کر رہے تھے سیاحوں کے حوالے سے. تو سردار عبدالقیوم نیازی کا ماننا یہ ہے کہ سیاح جو ہیں وہ کشمیر میں بلا خوف و خطر آ سکتے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے. ان کو تمام سہولیات جو ہیں وہ فراہم کی جائیں گی، کیونکہ ظاہر ہے کہ اس وقت آزاد کشمیر میں جو شاہراہیں ہیں یا جو روڈ انفراسٹرکچر ہے اس کو بہتر کرنے کے حوالے سے کام کیا جا رہا ہے، سڑکیں بحال کی جا رہی ہیں، قدرتی ماحول کا جو تحفظ ہے اس کے حوالے سے کام کیا جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بلین ٹری سونامی منصوبہ جو ہے اس کے ذریعے شجرکاری مہم بھی جاری ہے. یہ سردار عبدالقیوم نیازی صاحب کا کہنا ہے. ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ وہ تمام چیزیں ہیں، وہ تمام اقدامات ہیں جو سیاحوں کی اٹریکشن کے لیے، ان کی سہولت کے لیے، ان کی بہتری کے لیے، ان کو پاکستان کے اندر لانے کے حوالے سے جو ہے وہ لیے جا رہے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ اب باقاعدہ طور پر جو ہے وہ آنے والے وقت میں سیاحوں کے لیے بھی یا جو لوگ وہاں پر آنا چاہتے ہیں آنے والے دنوں میں ان کے لیے کشمیر بڑا ایک محفوظ مقام رہے گا. جبکہ دوسری طرف اگر ہم بات کرتے چلیں تو ظاہر ہے کہ جو آزاد جموں کشمیر کے اس وقت کے معاملات ہیں ان کے اوپر نگاہ کریں تو انتخابات کی فضا کے دوران جو ہے وہ مختلف قسم کے دیگر جو منصوبہ جات ہیں ان کے اوپر یہ کہا جا رہا ہے کہ ترجیحات شاید یا نظر جو ہے وہ کم ہو جائے گی. یہی وجہ ہے کہ ہدایات باقاعدہ طور پر متعلقہ محکموں، اداروں اور وزراء کو جاری کی گئی ہیں کہ ایک طرف تو ظاہر ہے کہ بلدیاتی انتخابات کی گہما گہمی رہے گی، سرگرمیاں رہیں گی، تو دوسری طرف عام شہریوں کو کسی قسم کی مشکلات نہ ہوں، ان کے لیے جو منصوبہ جات ہیں وہ پائے تکمیل تک جو ہے وہ بر وقت پہنچے. اب ہم بات کر لیتے ہیں بیرسٹر سلطان محمود سے محتسب اعلیٰ کی ملاقات کے حوالے سے. دورہ پونچھ کی جو رپورٹ ہے وہ بھی انہوں نے پیش کی، اور اس کے ساتھ ساتھ حویلی اور باغ کے جو ضلعی ہیڈ کوارٹرز ہیں اپنے دورے کے دوران وہاں پر مختلف مقامات پر کھلی کچہریاں لگائی گئیں، عوامی شکایات انہوں نے سنی اور اس سے انہوں نے جو ہے وہ بیرسٹر سلطان محمود کو آگاہ کیا. اب بیرسٹر سلطان محمود کی ہدایت یہ ہے کہ جو محتسب ہیں وہ آنے والے عوامی مسائل کو فوری طور پر حل بھی کریں اور تمام توانائیاں جو ہیں وہ اس سلسلے میں بروئے کار لائی جائیں تاکہ لوگوں کے مسائل جو ہیں وہ فوری طور پر حل کیے جا سکیں. اب ایک طرف تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ لوگوں کے جو مسائل ہیں ان کو حل کرنے پر زور دیا جا رہا ہے، تو دوسری طرف جو ہے وہ کئی طرح کے ترمیمی ایکٹ جو ہیں وہ بھی متعارف کروائے جا رہے ہیں. جیسے سردار تنویر الیاس جو ہیں انہوں نے سیاحتی ترمیمی ایکٹ 2021 سے سیاحت میں ایک نئی تبدیلی کے دور کا اعلان کیا ہے. کابینہ کی سب کمیٹی برائے ٹورزم پروموشن ایکٹ ترمیمی بل 2021 کا اہم اجلاس ہوا ہے اور ترمیم جو ہے وہ اس کے بارے میں مسودے پر ایک بریفنگ بھی دی گئی ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ جو
سیاحت ہے اس کو باقاعدہ طور پر انڈسٹری کا درجہ ماضی کی حکومتیں نہیں دے سکیں. اب موجودہ حکومت اس پر کام کر رہی ہے اور کشمیر کے اندر سیاحت کو فروغ دینے کے لیے مختلف قسم کی ٹیکنالوجیز کا بھی استعمال کیا جا رہا ہے, انڈسٹریز کو بھی ساتھ شامل کیا جا رہا ہے, بیرون ملک بسنے والے جو کشمیری ہیں, اوورسیز بسنے والے جو کشمیری ہیں ان کو بھی انوالو کیا جا رہا ہے, اور یوں باقاعدہ طور پر تمام تر وسائل کا استعمال کرتے ہوئے آزاد کشمیر کے اندر ایک طرف سیاحت کو فروغ دیا جا رہا ہے, روڈ انفراسٹرکچر بہتر کیا جا رہا ہے, اور پھر آنے والے وقت کے لیے جو ہے وہ تیاری بھی کی جا رہی ہے. لیکن کس حد تک یہ سود مند ثابت ہوتا ہے یہ کہنا کچھ قبل از وقت ہوگا. فی الوقت تو دیکھا جائے تو PMLN بھی خاصی زیادہ اس وقت ہمیں متحرک اور سرگرم دکھائی دے رہی ہے, تو دوسری طرف پاکستان پیپلز پارٹی کا ماننا یہ ہے کہ آزاد کشمیر ان کا ہونے والا ہے. ایسے میں پاکستان تحریک انصاف کے یہ منصوبہ جات ان کو کتنا سپورٹ کرتے ہیں, اور پھر ان کی طرف سے لیے جانے والے فیصلے, بلدیاتی انتخابات کا انعقاد, یہ حکومت کے لیے کتنا فائدہ مند ثابت ہوگا یہ کہنا کچھ قبل از وقت ہے. تاہم یہ کچھ اپڈیٹس تھیں جو ہم اب تک آزاد کشمیر سے لے کر آئے. جانے سے پہلے صرف اتنا کہوں کہ چینل کو سبسکرائب کیجیے, شیئر کیجیے تاکہ ہر نئی ویڈیو پر وقت آپ تک پہنچ سکے.